बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल कमल आरिफ ऑफिशियल। आज की वीडियो में आपको बताएंगे वो कौन सी 40 गलतियां हैं जो रोज़ों में अक्सर मुसलमान करते हैं। नंबर 1, बहुत से लोग खाने पीने में बेपनाह इसराफ व फजूल खर्ची से काम लेते हैं, जबकि इस महीने में भूख और प्यास के ज़रिए फ़ुकरा और मसाकीन के फ़िक्र फ़ाका का तसव्वुर करते हुए अपने अंदर खुशू व आजिज़ी पैदा करनी चाहिए। और खाने और पीने में हद दर्जा बदएहतियाती करना रोज़ा की असल शराइत के मुनाफी अमल है। नंबर 2, तुलुए फ़जर से बहुत पहले सहरी कर लेना गलत है। सुन्नत यह है कि अफ्तार करने में उजलत और सहरी करने में ताख़ीर की जाए, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान की इत्तबा के नतीजा में अजर व सवाब का हसूल मुमकिन हो सके। नंबर 3, बाज़ रोज़ादार रात में रोज़ा की नियत नहीं करते, जबकि तुलुए फ़जर से पहले फ़र्ज़ रोज़ा की हतमी नियत करना ज़रूरी है। रोज़ादार का बस अपने दिल में नियत करना काफ़ी है। नंबर 4, अज़ान फ़जर के साथ जानबूझकर खाना पीना जारी रखने से रोज़ा जाता रहता है। दरअसल अज़ान का रोज़े के इंतज़ाम के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं, क्योंकि अज़ान नमाज के लिए बुलावा है। नंबर 5, रमज़ान की आमद से नावाकिफ़ शख्स का खाने पीने से ना रुकना गलत है, लिहाजा मुसलमान पर ज़रूरी है कि इस बात का इल्म होते ही बाकी के दिन में खाने पीने से बाज रहे। नंबर 6, माह रमज़ान के फ़ज़लो शर्फ से नावाकिफ़ होना भी गलत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब रमज़ान का महीना आता है तो आसमान के तमाम दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को जंजीरों से जकड़ दिया जाता है। इस अजीम महीना के फ़ज़ाइल के सिलसिला में बहुत अहादीस वारिद हुई हैं, लिहाजा माह रमज़ान में अमाल खैर की नेकियां कई गुना बढ़ जाती हैं। मसलन ज़िक्र व अज़कार, तिलावत कुरान, नीज़ नफ़ल व सुन्नत मुअक्कदा की अदायगी वग़ैरह, इन तमाम में सुस्ती व काहली का मुज़ाहिरा करना इस माह की इंतहाई नाक़दरी होगी। नंबर 7, इब्तिदाई रमज़ान में नमाज तरावी का अहतमाम ना करना गलत है, लिहाजा खुशू व खुज़ू के साथ नमाज तरावी का अहतमाम करना ज़रूरी है। नंबर 8, भूल कर खाने पीने वाले को फारिग होने तक ना रोकना गलत है। नंबर 9, रोज़ा रखने की ख्वाहिश रखने वाली लड़कियों को ये कहते हुए रोज़ा से रोकना कि वो अभी छोटी हैं, सरपरस्तों की गलती है। और बसा औक़ात उम्र हैज़ को पहुँचने वाली लड़कियाँ रोज़ा रखने की ख्वाहिशमंद होती हैं, इसके बावजूद वालिदैन की जानिब से ये दलील पेश करते हुए रोकना कि वो छोटी हैं गलत है। नंबर 10, गलती से खाने पीने वाले के रोज़ा में शक ज़ाहिर करना भी गलत है। नंबर 11, रोज़ा में मेहंदी लगाने को गुनाह समझना गलत है। नंबर 12, पकवान के दौरान चखने से परहेज़ करना भी गलत है। शेख इब्न जबरैन का कहना है कि ज़रूरत के एतबार से दौरान पकवान पकाई जाने वाली अशिया के चखने में कोई मज़ायका और हर्ज नहीं है, और इस तरह के ज़ुबान के आखिरी हिस्सा में इस चीज़ को रखे ताकि इसकी मिठास और नमकीनी वगैरह का पता चल जाए। ये बात ज़हन नशीन रखे कि इसका कुछ भी हिस्सा गले से नीचे उतरने ना पाए, बल्कि वो इसको थूक दे या अपने मुंह से निकाल दे। इस चीज़ से रोज़ा फासिद नहीं होता। नंबर 13, लोगों का रोज़ा को तोड़ने वाले और इसको फासिद करने वाले अमूर से ना वाकिफ़ रहना भी एक बड़ी गलती है। नंबर 14, मिसवाक के इस्तेमाल को गुनाह समझना गलत ख्याल है। शेख इब्न असीम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मिसवाक के इस्तेमाल से रोज़ा पर कोई फ़र्क नहीं आता, बल्कि ये तो दिन और रात की इब्तिदा और इंतहा दोनों में किसी भी वक्त और रोज़ादार बेरोज़ा सब के लिए सुन्नत है। नंबर 15, बाज़ मोज़नीन की भी गलती है कि वो मगरिब के वक्त तारीकी फैलने के बाद में अज़ान देते हैं और सूरज के ग़रूब होने पर काने नहीं होते। नंबर 16, अफ्तार का इंतज़ाम करने वालों के हक़ में दुआओं का एहतराम ना करना गलत है, यानी अफ्तार का इंतज़ाम इंसराम करने वालों के हक़ में रोज़ादारों का दुआ में गफलत और कोताही बरतना भी एक गलती है। नाज़रीन, मालूमाती वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। नंबर 17, रमज़ान की रातों में जमा को हराम समझना भी एक बड़ी गलत फहमी है, जबकि ये हुर्मत महज औकात रोज़ा में है और रात के किसी भी वक्त में यह चीज़ बिल्कुल हलाल है। नंबर 18,
طلوع فجر سے قبل حیض و نفاس سے پاک ہو جانے والی خواتین کا روزہ سے باز رہنا یعنی روزہ نہ رکھنا بھی غلط ہے۔ نمبر 19، یہ بھی غلط ہے کہ بعض خواتین بلند آواز سے روتی ہیں۔ نمبر 20، صبح کے وقت جنبی ہونے پر گناہ کا خیال کرتے ہوئے اس کا روزہ باطل ہو گیا اور اس کی قضا واجب ہے۔ یہ خیال غلط ہے، بلکہ اس کا روزہ درست ہے اور روزہ باطل نہ ہوگا اور نہ ہی اس پر روزہ کی قضا واجب ہوگی۔ نمبر 21، نماز تراویح کے لیے خواتین کا عطر لگا کر نکلنا جائز نہیں۔ نمبر 22، بعض روزہ دار سوتے رہ جانے کی وجہ سے ظہر اور عصر کی نمازوں کو تاخیر سے ادا کرتے ہیں اور یہ عظیم خطاؤں میں سے ہے۔ نمبر 23، افطار کرنے میں تاخیر کرنا بھی غلط ہے، کیونکہ سنت سے ثابت ہے کہ وقت کے داخل ہونے کا یقین ہوتے ہوئے روزہ دار افطار کرنے میں عجلت کرے۔ نمبر 24، بعض روزہ دار احتیاط کی حجت قائم کرتے ہوئے مؤذن کی اذان ختم ہونے تک افطار سے رکے رہتے ہیں، یہ بھی غلطی ہے۔ نمبر 25، افطار کے وقت روزہ داروں کا دعاؤں سے غفلت اور لاپرواہی برتنا رمضان کریم کے فوائد و ثمرات کی بہت بڑی ناقدری ہے۔ نمبر 26، بعض مسلمانوں کا رمضان کریم کے آخری عشرہ میں کپڑے، مٹھائی وغیرہ کی خریداری میں مصروف و مگن ہو جانا بہت بڑی غلطی اور خطا ہے اور ان فضل و شرف والے اوقات کو ضائع کرنا ہے جس میں لیلۃ القدر معین کی گئی ہے۔ نمبر 27، بعض مریض اپنے مرض کے باوجود روزہ نہ رکھنے کو گناہ تصور کرتے ہوئے مشقت اٹھاتے ہوئے روزہ رکھتے ہیں۔ یہ سراسر غلط ہے اور حق یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے لوگوں سے تکلیف کو دور کر دیا ہے اور مریض کو اس بات کی اجازت اور رخصت دی کہ وہ روزہ چھوڑ دے اور بعد میں ان کی قضا کر لے۔ نمبر 28، بعض روزہ داروں کا مغرب کی اذان کے بعد افطار میں اس قدر مشغول رہنا بھی غلط ہے کہ مؤذن کی اذان کا جواب ہی نہ دیں۔ نمبر 29، چھوٹے بچوں اور بچیوں کو ان کے بچپن میں روزہ کی عادت نہ ڈلوانا بھی ایک غلطی ہے۔ نمبر 30، مسافر کو اس کے روزہ چھوڑنے پر عیب لگانا بھی غلط ہے۔ نمبر 31، رمضان کریم کے مہینہ میں شدید غصہ، چیخو پکار اور گالی گلوچ کرنا روزہ کے اعمال کو ضائع کرنے کا باعث ہوتا ہے۔ نمبر 32، رمضان کریم کے اوقات دن میں فضائی مقابلوں اور اس کے ساتھ منعقد ہونے والی موسیقی، گانا بجانا اور کھیل کود وغیرہ میں انتہائی فضل و شرف والے اوقات کو ضائع و برباد کرنا بھی بہت بڑا گناہ ہے۔ نمبر 33، قرآن کریم کی تلاوت بغیر تدبر و تفکر اور اس کی مکمل تلاوت کرنے کے مقصد سے اس کو ترتیل کے ساتھ پڑھ لینا اور یہ سمجھنا کہ یہ کافی درست ہے تو یہ بھی ایک غلطی ہے۔ یعنی قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ ہی ساتھ اس کے ترجمہ اور مفہوم کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ نمبر 34، بعض روزہ دار سفر میں روزہ توڑنے کو گناہ سمجھتے ہیں۔ یہ سوچ بھی غلط ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سفر میں روزہ توڑنے کی اجازت دی ہے۔ نمبر 35، یہ بھی بڑی غلطی ہے کہ قدرت رکھنے کے باوجود اعتکاف کی سنت پر عمل نہ کیا جائے، جبکہ اس وقت بہت سے افراد کو رخصت بھی میسر رہتی ہے تاکہ وہ مسجد میں اس کے اعتکاف کی سنت پر عمل پیرا ہو سکیں۔ نمبر 36، رمضان کے اوقات روزہ میں بعض روزہ دار سر کے بال کاٹنے یا ناخن تراشنے یا زیر بغل بال کھینچنے یا زیر ناف بال نکالنے کو گناہ تصور کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اس سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، جبکہ صحیح بات یہ ہے کہ ان کاموں سے روزہ نہ ختم ہوتا ہے اور نہ ہی اس میں کوئی فساد واقع ہوتا ہے، بلکہ یہ اعمال تو پسندیدہ سنتوں میں سے ہیں۔ نمبر 37، بعض روزہ دار اوقات روزہ میں تھوک کے لگنے اور اس کے ساتھ آنے والے لعاب اور تھوک کو بھی گناہ سمجھتے ہیں اور یہ کہ اس سے روزہ میں فساد پیدا ہو جاتا ہے اور دیگر مسلمانوں کو تکلیف پہنچتی ہے، جبکہ درست بات یہ ہے کہ تھوک کے لگنے میں کوئی حرج اور گناہ نہیں، چاہے اس کی مقدار زیادہ ہی کیوں نہ ہو اور چاہے مسجد وغیرہ میں بھی یہ چیز بار بار کیوں نہ ہو رہی ہو۔ تاہم اگر یہ بلغم جیسی کوئی شے ہو تو اس کو نگلنا نہیں چاہیے، بلکہ اپنے پاس موجود رومال وغیرہ میں اس کو تھوک دے اور تھوکنے کے دوران اتنی بلند آواز نہ نکالے کہ ہمسایہ نمازی کو تکلیف اور کراہت محسوس ہو۔ نمبر 38، رمضان کریم کے اوقات روزہ میں بلا ضرورت کلی کرنا اور ناک میں پانی چڑھانے میں زیادتی کرنا بھی غلط ہے۔ نمبر 39، بعض دمہ کے مریض روزہ کے فاسد ہونے کا خوف کرتے ہوئے اسپرے کے استعمال میں گناہ تصور کرتے ہیں، جو بالکل غلط ہے۔ نمبر 40، بعض روزہ دار آنکھ میں قطرات ڈالنے یا کسی عضو پر مرہم لگانے یا کان میں قطرات ڈالنے یا سر میں مہندی لگانے یا سرما لگانے میں گناہ تصور کرتے ہیں،
جبکہ درست یہ ہے کہ ان تمام چیزوں کے استعمال سے روزہ پر کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن روزہ کے دوران ناک میں ڈالے جانے والے قطرات کے ضمن میں علماء کا صحیح قول یہ ہے کہ ناک کے قطرات کے استعمال سے روزہ فاسد ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ قطرات معدے میں پہنچتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں دین کو صحیح طریقے سے سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔